بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے, خیریت سے رکھے. تو ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, ڈائمنڈ ایئر رنگس جو کہ بہت ہی زبردست ڈیزائنس ہیں, جو کہ بہت ہی خوبصورت برائڈلز بھی یوز کرتی ہیں, عام گرلز بھی پہن سکتی ہیں, کسی فنکشنز میں بھی پہن, کسی بھی انوائرمنٹ میں آپ یوز کر سکتے ہیں, جو کہ بہت ہی خوبصورت لگے گی آپ پہ پہنے. سب لوگ آپ کی تعریف کریں گے, اتنے خوبصورت صورت آئیڈیاز آپ کہاں سے فالو کرتے ہیں. تو پلیز ان سے بھی ہماری ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا, تاکہ وہ لوگ بھی ہماری آج کی ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن سے فائدہ اٹھا سکیں. تو اسے بھی مس مت کیجیے گا, اسے پورے اینڈ تک دیکھے گا, تاکہ آپ لوگوں کا اندازہ ہو سکے کہ آج کی ہماری کلیکشن کیا ہے, جو کہ بہت ہی زبردست ہے. تو پلیز کمنٹ کرنا مت بھولیے گا, سب سے ضرور شیئر کریں, تاکہ وہ لوگ بھی ہماری ویڈیوز سے آئیڈیاز سے کلیکشن سے فائدہ اٹھائیں. تو پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پورے اینڈ تک دیکھیے گا. آج آپ لوگوں کے لیے ہم بہت ہی زبردست ڈیزائنز لے کر رہے ہیں, ڈائمنڈ ایئر رنگس جو بہت ہی زبردست ہیں, خوبصورت ہیں. اگر آپ لوگوں کو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن آپ لوگوں تک پہنچتی رہے گی, جو کہ بہت ہی ڈفرینٹ ہوتی ہے, خوبصورت ہوتی ہے. تو پلیز کمنٹ کرنا مت بھولیے, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر کریں, تاکہ وہ لوگ بھی ہماری ویڈیوز آئیڈیاز اور کلاسز سے فائدہ اٹھا سکیں. کمنٹ کرنا مت بھولیے گا, اتنی خوبصورت یونیک آئیڈیاز آپ لوگوں کو اور کہاں ملیں گے دیکھنے کو, جو کہ بہت ہی زبردست آئیڈیاز ہوتے ہیں, کلیکشن ہوتے ہیں. تو پلیز مس مت کریں آج کی ویڈیو, اسے پورے اینڈ تک دیکھیں, سب سے ضرور شیئر کریں, تاکہ سب لوگ آج کی کلیکشن دیکھ سکیں, آئیڈیاز دیکھ سکیں, آئیڈیاز فالو کر سکتے ہیں, اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتا سکیں کہ آج کی آئیڈیاز, آج کی کلیکشن, آج کی ویڈیو ان لوگوں کا کیسے لگے. تو پلیز کمنٹ کیجیے گا. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, تاکہ اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن آپ لوگوں تک پہنچ سکے, جو کہ بہت ہی زبردست ہے. ان کا ڈیزائن دیکھیں کتنا خوبصورت ہے, سمپل ہے اور پیارا. یہ دیکھیں کتنے پیارے پیارے ڈیزائنز ہیں, جو کہ بہت ہی زبردست ہیں. آپ کسی بھی ڈریس کے ساتھ کیری کریں گے تو بہت خوبصورت لگیں گے, اور آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی, آپ کی شخصیت چینج ہو جائے گی, سب ڈفرینٹ آپ لوگ خود میں چینجنگ محسوس کریں گے, جو کہ بہت ہی خوبصورت ہوگی آپ کے لیے, بہت پیاری لگیں گے آپ. تو پلیز آپ ہماری ویڈیو کو پورے اینڈ تک دیکھیے گا, خود سے ریلیٹڈ سب سے ضرور شیئر کریں, تاکہ سب لوگ اس ویڈیو سے آئیڈیا سے اور کلیکشن سے فائدہ اٹھا سکیں, جو کہ بہت ہی زبردست ہیں. تو پلیز ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا کہ آج کی کلیکشن, آج کی ویڈیو اور آج کا آئیڈیا ہمیں کیسا لگے. تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کریں, تاکہ اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن آپ لوگوں تک ہم اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز اور کلیکشن پہنچا سکیں. اگر آپ لوگوں کی کوئی ڈیمانڈ ہے تو وہ بھی کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں, انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق اور فیشن سے ریلیٹڈ اچھی اچھی لائیں گے, جو کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گا. اگر پسند آئے تو پلیز کمنٹ کیجیے گا, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر کریں, سب سے ضرور شیئر کریں, تاکہ وہ لوگ بھی ہماری اس ویڈیو سے کلیکشن سے فائدہ اٹھا سکیں, جو کہ بہت ہی زبردست. پلیز کمنٹ کرنا مت بھولیں, تو اس پورے اینڈ تک بھی دیکھے گا, سب سے شیئر کیجیے گا. دیکھیں کتنے خوبصورت ڈیزائنز ہیں, آپ لوگوں کو پسند آئیں گے. اگر آپ پسند آئے تو پلیز کمنٹ کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ مائی چینل, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات.